السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس آف کلاس نائنتھ، لیٹ اسٹارٹ شارٹ اسٹوری. اٹس لاسٹ شارٹ اسٹوری آف یور سلیبس ٹرم سیکنڈ، اینڈ دیٹس ہیپی پرنس ریٹن بائی آسکار وائلڈ. یہ جو ہے دا ہیپی پرنس واز اے بیوٹیفل اسٹیچو. ہی واز کورڈ ود گولڈ. ہی ہیڈ اسپائرز فار ایز اینڈ اے روبی ان دا سورڈ. وائی ڈیڈ ہی وانٹ ٹو پاٹ ود آل دا گولڈ دیٹ ہی ہیڈ اینڈ ہز پریشیس اسٹونز. یہ جو ہمیں پڑھنے جا رہے ہیں ہم اس ہیپی پرنس شارٹ اسٹوری میں، یہ جو لکھا گیا ہے یہاں پہ پرنس، آپ کو پتہ ہے کیا ہوتا ہے ہیپی پرنس، اس کو نام کیوں دیا گیا ہے. اس کا جو اسٹیچو مینس ایکچولی اسٹیچو کیا ہوتا ہے، اٹس ورک آف آرٹ آف سم ون آر سم انیمل. اس کو بنایا جاتا ہے بائی مولڈنگ اور بائی سم ادر ٹیکنیک. تو اس اسٹیچو کو بنایا گیا ہے اور اس کو کور کیا گیا ہے گولڈ سے اور سفیر سے. سفیر مینس ٹرانسپیرنٹ، یوزلی بلوش اسٹون جو بہت پریشیس ہوتی ہے، اس کو اسپائرس بولتے ہیں. اینڈ ربی ان دا سورڈ. اور یہ آپ کو ہمیں جاننا ہے کہ وائی ڈڈ ہی وانٹ ایچ اینڈ ایوری تھنگ فرام ہز اسٹیچو ٹو گیو اٹ اینڈ پریشیس اسٹونس ٹو گیو اٹ تو دوز پیپل ہو آر نیڈی. تو یہ ہم نے جاننا ہے. تو یہ جو ہیپی پرنس جو ہے اس کو لکھا ہے آسکر وائلڈ نے. جو ایکچولی میں آپ کو پہلے اس کا یہ کیوں لکھی گئی ہے، اٹ ایکچولی ٹچ دا کارنرس آف آر ہارٹس. جو پرنس ہیپی رہا کرتے تھے ان ہز پیلس، پہلے وہ بہت وین ہیز الائیو، جو اپنی لائف میں بہت زیادہ ہیپی تھے، بٹ آفٹر ہز ڈیتھ ہی فیل ویری سوروفل. اور اس کے اسٹیچو کو کہاں پہ رکھا گیا ہے، اٹ واز پلیسڈ ایکچولی ان دا سینٹر آف دا سٹی. اور اس کو جب اس نے دیکھا کہ اپنی ڈیتھ کے بعد اس نے دیکھا کہ لوگ جو ہے ہاؤ مچ دیئر کنڈیشن از مزریبل، تو اس وجہ سے اس کو وہ ہیلپ کرنا چاہتے تھے پور اور نیڈی کو. تو یہ ہمیں پڑھنا ہے. تو یہ جو اسٹیچو پرنس کا ہوتا ہے، یہ کہاں پہ ہوتا ہے، اٹس اسٹور ان دا سینٹر آف سٹی سینٹر، ٹھیک ہے نا. اور اس کو گولڈن لیوز لگائے گئے تھے. یہ اس کی میں شارٹ میں یہ اسٹوری بول رہی ہوں. تو اس کے آئیز میں سفائرز یعنی کہ اسٹونز جو پریشیس ہوتے ہیں، ٹرانسپیرنٹ بلو کلرڈ اسٹونز لگائے گئے ہیں. اور اس کی سورڈ جو ہوتی ہے اس میں بھی ایک ربی، وہ بھی اسٹون کی ہی طرح ہوتی ہے، بٹ دیٹس ریڈش ڈیپ ریڈ. دو پرنس جو دیکھ رہے ہیں وین ہیز لکنگ اراؤنڈ اور ہی سا دا پور ان اے ویری مزریبل کنڈیشن. اس نے جو یہ دیکھے غریب لوگ، ان کی کنڈیشن بہت زیادہ خراب تھی، اور وہ ان ہیلپ لیس لوگ جو ہوتے ہیں، جو یہ بہت زیادہ یہ پور فیملی سے جو لوگ ہوتے ہیں ان کی وہ اب مدد کرنا چاہتے ہیں. وہ کیسے کی اس نے یہ مدد ان کی، تو وہ ہم پڑھیں گے. سویلو ایک برڈ ہوتا ہے، وہ اس پہ ایک نائٹ کو وہ اٹ از ٹیکنگ ریسٹ آن دا پرنسس فیٹ. لیکن اچانک سے کیا ہوتا ہے کہ پرنسس کے ٹیئرس اس پہ گرتے ہیں. ہی سرپرائزڈ، وہ حیران ہو جاتے ہیں جب اس نے اوپر دیکھا اور اس نے دیکھا کہ ٹیئرس ویئر فالنگ ٹیئرس ویئر کمنگ فرام پرنسس آئیز. سویلو جو ہے ہی واز گوئنگ ٹو ایجپٹ، اس کو ایجپٹ جانا ہوتا ہے ان آرڈر ٹو میٹ ہز فرینڈس. لیکن پرنسس کے ریکویسٹ پہ ہی اسٹیڈ دیئر، وہ وہاں پہ رک گئے. اور اب پرنس کیا ہے، وہی آسکڈ ٹو ٹیک آؤٹ دا ربی فرام ہز سورڈ. وہ اس نے اپنے اس سورڈ ہیلٹ سے اس ربی یعنی اس پریشیس ریڈش اسٹون کو اب اس سے نکالنے کو اس کی ریکویسٹ کرتے ہیں. اور کیا ہے کہ بولتے ہیں کہ یو شوڈ گو اینڈ ٹیک اٹ ود یور سیلف.
क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ये न्यू वर्ड्स हैं, आप इनको भी देख लीजिएगा। कॉलम मीन्स अ टॉल पिलर, गैल मीन्स कवर विथ थिन लेयर ऑफ गोल्ड, सेफायर मीन्स अ ट्रांसपेरेंट यूजुअली ब्राइट ब्लू प्रेशियस स्टोन, स्वेलो यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं अभी बता रही थी आपको स्वेलो। स्वेलो मीन्स अ स्मॉल बर्ड विथ पॉइंटेड विंग्स एंड अ टेल विथ टू पॉइंट्स, ए स्मॉल बर्ड विथ पॉइंटेड विंग्स एंड टेल विथ टू पॉइंट्स, ठीक है ना। अलाइट टू लैंड और सेटल आफ्टर अ फ्लाइट, स्टैचू मैंने अभी बताया कि वो ऑब्जेक्ट जो किसी हार्ड मटेरियल का बना होता है या मेटल का या स्टोन का, तो किसी पर्सन का होता है या किसी एनिमल का। सीम सिट्रस होता है ये फीमेल, जिस तरह से आम तौर हम बताते हैं टेलर, लेकिन सीम सिट्रस बोलते हैं वमन हु मेक्स लिविंग बाय, जो अपनी बेसिक नीड्स जो फुलफिल करती है बाय मीन्स ऑफ सीविंग, ठीक है ना। तो इस सीम सिट्रस के सीम सिट्रस जो होती है उसका सन जो होता है, बेटा जो होता है वो इल होता है, बीमार होता है, और वो उससे अपनी माँ से ऑरेंजेस डिमांड कर रहा है, लेकिन बट हिज मदर इज़ नॉट एबल टू प्रोवाइड हिम एंड टू एफोर्ड देम, ठीक है ना। और उसके बाद ये सीम सिट्रस को ये सेफायरस, वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे कि रबी को सीम सिट्रस वो किस तरह से स्वेलो उसको ले जा रहा है, वो आगे हम दूसरे वीडियो